नासरीन, कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह का 149वां योम पैदाइश मज़ार क़ायद पर गार्ड्स तब्दीली की पुरवकार तकरीब। मेजर जनरल इफ्तिखार हुसैन चौधरी तकरीब के मेहमान खुसूसी। पाकिस्तान मिलिट्री अकेडमी काकुल के चाको चौबंद दस्ते ने फराइज संभाल लिए। मज़ार क़ायद पर तशरीफ ला चुके हैं। आपका ताल्लुक पाक फौज की मायानाज यूनिट 30 सेल्फ प्रोपेल्ड हेवी रेजिमेंट आर्टिलरी से है। डायरेक्टर जनरल पाकिस्तान रेंजर्स सिंध और डायरेक्टर जनरल मिलिट्री इंटेलिजेंस के ओहदे पर फाइज रहने के बाद आप पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी के 40वें कमांडेंट के ओहदे पर फाइज हैं। उधर गवर्नर वज़ीर आला सिंध की मज़ार क़ायद पर हाज़री, फूलों की चादर रखी, फातिहा खानी की, मेहमानों की किताब में तासुरात कलम बंद किए। शर्जील मेमन, ज़ियाल-अंजार, नासिर शाह, IG भी हमरा थे। मुराद अली शाह बोले, कायद-ए-आज़म के अफ़कार आज भी हमारी रहनुमाई करते हैं। तरक्की का रास्ता कायद-ए-आज़म के उसूलों पर चलने से निकलता है। मजबूत, मुनसिफाना, खुशहाल पाकिस्तान के लिए पुरअज़्म है। कामरान टेसूरी का कहना था, कायद-ए-आज़म की बदौलत आज़ादी का सांस ले रहे हैं। कायद-ए-आज़म के उसूलों पर अमल पैरा होकर तरक्की कर सकते हैं। क्या है कि इंतहा पसंदी का मामला हो तो उस पर भी पाकिस्तान ने दो टोक फैसला ले लिया है। अब पाकिस्तान अपनी माशी उड़ान उड़ने के लिए वो तमाम फैसले कर रहा है जो कई बरसों से, कई दहाइयों से नहीं लिए गए थे। आज जैसे मैंने कहा कि पाकिस्तान दुनिया में तवज्जो का मरकज बना हुआ है, तो वहां पर इस मुल्क में छोटे छोटे इश्यूज के अंदर कुछ सियासी जमातें, दीनी तबके से ताल्लुक रखने वाली शख्सियात पाकिस्तान को फिर अपने डोमेस्टिक मामलात में घसीट रही हैं। खुदारा, जहां पाकिस्तान दुनिया की नज़र में मरकज बन गया हो, जहां पाकिस्तान ने अपने दोस्तों के साथ मिलकर, जिसमें सऊदी अरेबिया, तुर्किया और चीन जैसे शराकतदार के साथ मुआहदे किए हों, जहां पाकिस्तान सऊदी अरेबिया जैसी ऐसी जगह जहां हरमैन और शरफैन हैं, मदीना मुनव्वरा और खाने काबा है, उसके मुहाफिज का किरदार अदा। सूबाई वज़ीर दाखिला ज़ियाल-अंजार प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, आपको बराह रास्त लिए चलते हैं। और ये जो पोर्टल है ये टेलीग्राम ऐप्स के थ्रू चला रहे थे और उसमें काफ़ी बड़ी कामयाबी हुई है। और मैं समझ, और इसमें जो अहम बात है, 10,000 से ज़्यादा फॉरेन सिम जो हैं वो रिकवर हुई हैं इनसे, जो कि मुख्तलिफ OTP वगैरह के लिए या फॉरेन जो कि उसमें कॉल सेंटर्स में यूजेज के लिए काम आती हैं, वो भी इसमें पकड़ी गई हैं। और इसके साथ साथ जो तकरीबन जो ट्रांजैक्शन ये अमाउंटिंग स्पेसिफिक तो नहीं कह सकता, लेकिन $60 मिलियन के बराबर जो है ये ट्रांजैक्शन ये कर रहे थे और ये फ्रॉड हो रहा था। तो ये एक बड़ी कामयाबी हुई है। और ख़ास करके ये जो हमारी नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है, इसकी बहुत बड़ी कामयाबी है। और इससे एक ये हौसला अफजा बात होगी कि इसके बाद यकीनन कराची में जो कि काफ़ी हमने देखा है, एज ए होम मिनिस्टर मेरे पास भी चीज़ें आ रही होती हैं कि कॉल सेंटर्स पर फ्रॉड्स हो रहे हैं और कॉल सेंटर्स के थ्रू ही काफ़ी यहाँ पर मंशियात भी चल रही होती है। इन्हीं कॉल सेंटर्स के थ्रू क्राइम्स हो रहे होते हैं और स्पेसिफिकली ये जो मनी क्राइम है ये हो रहा होता है। तो ये बहुत बड़ी कामयाबी हुई है और अल्हम्दुलिल्लाह इसमें ये जो एक इनकी इस कामयाबी के साथ कम से कम ये होगा कि नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी और इन पर एतमाद आवाम का आएगा और इनके पास एप्लीकेशंस आ रही हैं। काफ़ी जो इफ़ेक्टेड पर्सनस हैं कराची में, इंटीरियर सिंध के लोगों के पास, खास करके ये जो सेटअप है इनका हैदराबाद और
سکھر میں ان کے ڈی بیٹھ رہے ہیں. تو امید یہ ہے کہ پھر اس اہم کامیابی کے ساتھ فردر بھی اور کامیابیاں بھی انشاءاللہ ان کو ملیں گی. دیکھیں یہ گورنمنٹ کی ول ہوتی ہے کہ یہ اس میں یہ کوشچن بنتا نہیں ہے کہ جوائنٹ ہم پریس کانفرنس کر رہے ہیں. بات یہ ہے کہ آپ نے جو ویلڈ کوشچن کیا ہے کہ 19 تاریخ پر FIR کٹی ہے اور آج ہو رہی ہے پریس کانفرنس. اس کو آپ میں ایکسیپٹ کرتا ہوں کہ دیکھیں آفٹر FIR انویسٹیگیشن شروع ہوتی ہے اور آفٹر FIR ہی نہیں, وداؤٹ FIR آپ صرف 24 آورس کسی کو انکوائری کے لیے بٹھا سکتے ہیں, لیکن انویسٹیگیشن کے لیے کسی بھی کرمنل کو یا سسپیکٹ کو نہیں بٹھا سکتے انڈر دا لا. اور یہ 8 دن کے بعد ہو رہی ہے تو کمپریہنسو جب چیزیں پکڑی گئی ہیں, کیونکہ اس میں آپ سمجھتے ہیں کہ ذمہ دار پاکستانی ہیں ہم اور فارن نیشنلز اس میں انوالو ہیں, صرف ایک ملک نہیں ہے, 2-3 ملکوں کے نیشنلٹیز اس میں انوالو ہیں اور یقیناً یہ کوئی اہم نوعیت کی چیز تھی, اس لیے اس کو پراپر انویسٹیگیٹ کر کے آج فیکٹ فگر کے ساتھ آپ کے ساتھ دیکھیں ایک بات تو کلیئر بتاؤں کہ جو اسپیسیفک جگہ جب کال سینٹر بنا ہوا ہوتا ہے تو پوری دنیا اس کا سینٹر ہے. یہ نہیں پتہ چلتا ہے کہ اسپیسیفکلی ڈیفینس سے یہ چل رہا ہے جب انلیس کہ آپ جب جا کر اس پر پہنچے وتھ یور ٹیکنیکل تھنگس. دوسری بات یہ کہ آپ نے جو فارن نیشنلز کی بات کی ہے تو فارن منسٹری اس کو ٹیک اپ کر چکی ہے اور انٹیریئر منسٹری بھی اس کو ٹیک اپ کیا ہے اور یقیناً یہ گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ بات ہوتی ہے اور ہم یہ نہیں چاہتے کہ ہم کسی ہم سفارتی طور پر اپنے جو دوست ملک ہیں ان کو کہہ سکتے ہیں, ان پر چیزیں یہ رکھ سکتے ہیں کہ بھئی آپ کی یہ لوگ اس پر آپ چیک رکھیں اور ہم جو ہے فارن جو بھی تعلقات ہیں وہ ان چیزوں پر بیس نہیں ہوتے, اس سے بیانڈ ہے فارن تعلقات. میرے خیال میں لوکل لیول پر تو نہیں ہے, لیکن ایک آپ کو بات بتا دوں کہ یہاں پر ہم پاکستان میں کوشش کرتے ہیں کہ فارن نیشنلز کو پروٹوکول کے ساتھ رکھیں, ان کی سیکیورٹی کو بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں اور ہر کسی کے سر پر نہیں لکھا ہوا ہوتا کہ یہ کرمنل ہے, انلیس کہ جب اپلیکیشن ان کے پاس آئیں تو انہوں نے انویسٹیگیشن کی, اس کے بعد جا کر وہاں پر پراپر انہوں نے کاروائی کی اور 2 کال سینٹرز پکڑے گئے ہیں. اس کے علاوہ بھی کال سینٹرز جو میرے علم میں یہ بات آئی ہے کہ کراچی میں چل رہے ہیں, اس پر یہ کام کر رہے ہیں. آپ کو اگلے دنوں میں اور اس قسم کی کاروائی نظر آئیں گی. یہ بتائیے گا کہ کراچی میں چلنے والے کال سینٹرز کے اندر 70% سے زیادہ ذرائع اطلاع دیتے ہیں کہ FCCI کے افسران ذاتی طور پر انوالومنٹ ہوتی ہے یا ان کی کچھ بنائی ہوتی ہے یا ان کو کھول کر دیتے ہیں. جن کال سینٹرز پر کاروائیاں ہوتی ہیں انہی میں گرفتار جو ینگ ٹین ایجرز بچے ہوتے ہیں ان کو بلیک میل کر کے اس کام کرنے کے لیے مجبور کیا جاتا ہے. کیا FCCI کا انٹرنل انکوائری سسٹم ایکٹیو ہے؟ اگر ایکٹیو ہے تو ان کے خلاف کتنی کاروائیاں ہو چکی ہیں یا لاہور والے ڈکی بھائی کی کیس کی طرح یہاں سے کسی بگ برادر کا انتظار؟ دیکھیں کاروائیاں ہوئی ہیں اور آپ اگر آپ کہیں گے تو آپ کو رپورٹ وہ بھی پرووائڈ کر دیں گے کہ کتنی کاروائیاں ہوئی ہیں. اسی کا نتیجہ ہے کہ ابھی اس کو دوبارہ جو بھی یہ پوسٹنگز ہوئی ہیں جس میں
موسٹلی کوشش یہ کر رہے ہیں کہ پی ایس پی آفیسرس کو یہاں پر ڈپیوٹ کیا جائے، کیونکہ یہ بہت امپارٹنٹ آج کل کے دور میں نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ادارہ بہت امپارٹنٹ ہے. وداؤٹ دس ہم یہ نہیں کر سکتے کہ ہم ٹیکنالوجی کو پہنچ سکیں. ہمیں اس کو کیٹر فار کرنا بھی پڑے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاؤں کہ اس میں جو بھی یقیناً ہر ڈپارٹمنٹ میں بلیک شیپس ہوتی ہیں اور ان کے لیے کارروائی پراپر ڈپارٹمنٹ کے اندر ہو رہی ہوتی ہے. لیکن جو آپ کا اسپیسیفک سوال ہے، یہ آئی اویئر اٹ کہ اس میں کافی کارروائیاں ہوئی ہیں اور وہ آپ کو ڈیٹیل مل جائیں گی. کامل کو لیں کامل کو لیں. دیکھیں اس میں بتانا چاہیں، ہاں اس میں دیکھیں اپنا جو کنٹریز انوالو ہیں، میں نہیں چاہتا کہ ہم اپنے، کیونکہ لوگ تو اپنے ملک کو خراب کر رہے ہوتے ہیں لیکن ملک خراب نہیں ہوتا ہے. اس میں کچھ گندے لوگ اگر اپنے ملک کو نام بدنام کر رہے ہوں تو ہم نہیں چاہتے کہ ہم اپنے دوست ملکوں کو اس طرح اس لیول پر لے کر آئیں. ہم نے ان سے یہ اسی لیے میں نے فارن نیشنل کا لفظ استعمال کیا. 2-3 ملک ہیں جن کے نیشنل یہ کام کر رہے تھے. اور دوسری بات یہ کہ جو آپ نے کہا کہ اسپیسیفکلی فارن کے لوگ بھی افیکٹ ہوئے، یہ یقیناً جو لیکویڈیٹ ہو رہی تھی چیزیں یہ ہو رہی تھی فارن کنٹریز میں. اور آپ کو پتہ آج کل بٹ کوئن کا دور شروع ہو گیا ہے، اور یہ جو دوسرا USDT جو ہے یہ ایک نیا شروع ہوا ہے. اس قسم کی اور بھی کرنسیز، تو یہ یقیناً اس میں جو بھی فراڈ ہو رہا ہے اس میں انٹرنیشنل کارٹیلز ہیں انوالو، اور اس پر انویسٹیگیشن ہو رہی ہے. صرف ان لوگوں کے پکڑنے سے چیزیں ٹھیک نہیں ہو جائیں گی، یقیناً اس پر زیادہ انویسٹیگیشن کی ضرورت ہے. جی بالکل، تھینک یو. دیکھیں پہلا جو بات ہوئی تھی ہماری، جاوید بھائی نے پوچھا تھا کہ ڈیلیڈ پریس کانفرنس. دیکھیں دس از امپورٹنٹ کہ جب FIR ہے تو اس کی ٹیکنیکل فورینسکس ہے اور فائنینشیل فورینسکس ہے. اس کے بعد میں آپ کسی کنکلوسیو نتیجے میں پہنچتے ہیں کہ والیوم آف جو فراڈ تھا وہ کیا تھا اور اس میں سے کس کیپیسٹی پہ آپ جاتے ہیں. انیشیلی جب آپ اٹ ٹیکس ٹائم، جس وجہ سے ایک کنکلوسیو چیز پہ پہنچنے کے بعد میں پھر گورنمنٹ ہیز ڈیسائیڈڈ کہ جس میں اس پہ پبلکلی اس کو انیشیٹ کیا جائے. سیکنڈلی جہاں پہ بات ہے، دیکھیں کرائم ہیز نو باؤنڈریز اینڈ سائبر ورلڈ ہیز نو اسپیسیفک جیوگرافیکل لوکیشن. کرائم میں چاہے وہ غیر ملکی ہوں، پاکستانی ہوں، دونوں صورتوں میں یہ پاسبلٹی ہے کہ غیر ملکی بھی شامل تھے اور لوکل بھی شامل تھے. ادر کیٹیگری جو ہے جو کہ وکٹمز ہیں، وکٹمز بھی غیر ملکی تھے اور پاکستانی بھی شامل تھے. اس میں کوئی ایسی ایکسکلوسیوٹی نہیں ہے کہ جس میں ہم یہ کہ اسپیسیفکلی ہم اس کو فینس کر سکیں کہ یہ اسپیسیفک کسی کنٹری میں یہ کوئی چیز کر رہے تھے. کرائم ہیز نو باؤنڈری اینڈ وکٹم ہیز نو باؤنڈری. یہ کراس ورڈ ہو رہا تھا، کراس ورڈ اس کی چیزیں چل رہی تھی، مختلف ٹرانسنیشنل قسم کی چیزیں اس میں سامنے آئی ہیں جس کو فردر مزید آسپیکٹس پہ بھی ہم اس کو انویسٹیگیٹ کر رہے ہیں. جہاں تک بات ہے ریلیف کی، دیکھیں وی اسٹارٹڈ NCCI in May and then we revamped it and we اس کی کیپیسٹی بلڈنگ بھی ہم کر رہے ہیں. NCCI کو ابھی ہم فنکشنل بیسس پہ اسپیشلائز کر رہے ہیں، جو کہ ہمارا گورنمنٹ کا ویژن بھی ہے اور اس میں جتنے آفیسرز پوسٹڈ ہیں دے آر ڈوئنگ اٹ. اور انشاءاللہ وی آر ہوپفل کہ جس طرح سے یہ کارروائی کی گئی ہے، اینڈ آپ سب لوگ جانتے ہوں گے کہ بہت سارے آپ کے جاننے والے دوست احباب جو کہ ٹیلی گرام ریلیٹڈ فوریکس ٹریڈنگ میں انوالو تھے اور بعد پتہ چلتا تھا کہ جی دے ور اسکیمڈ ایکچولی، اینڈ اس پہ کوئی ایسی اسپیسیفک کوئی ٹریڈ یا کوئی والیوم آف ٹریڈ یا پروفٹ ان کو نہیں ملا تھا. تو ڈیفینیٹلی دس از ٹپ آف دا آئس برگ
and ice breaking we have started working it. It is our second raid जिस पे हमने ये कार्रवाई की है, and we are hopeful कि after busting this racket there will be a significant decline in this kind of crime, and this is just the beginning. We are not limited to this kind of thing only. इसमें हमारा है कि मैक्सिमम इस चीज़ को इंश्योर करवाएं कि wherever this is identified तो उसको इंश्योर करवाएं. जहाँ पे बात हुई continue to this कि internal accountability mechanism पे, yes we have internal accountability mechanism, and the people who were involved in these kind of activities in connivance with these criminals, they have been sacked. एंड फर्दर जो इसमें से जो आइडेंटिफिकेशन हो चुकी है लोगों की उसमें हमने किया है. सिमिलरली एनसीसीआई कराची में भी हमने इसको हम डिफरेंटली कैपेसिटीज में हम इसको कैपेसिटी बिल्ड भी कर रहे हैं, इसको हम एनहांस भी कर रहे हैं, रिक्रूटमेंट भी कर रहे हैं. और जो प्रीवियस हमारा डेड वुड था जिस वजह से हमारे पास में बहुत सारी चीज़ें फिंगर रेजिंग होती थी, दे हैव बीन ट्रांसफर्ड एंड दे आर फेसिंग द डिपार्टमेंटल इंक्वायरीज. सर ये 10,000 की करीब से सिविल मिली. माली साहब से सर मैं वही सवाल कर रहा था. एक सवाल हो गया. नहीं बस इसमें मुझे टेलीफोन कंपनीज का इन्वॉल्व है जो आपने बात बताई है, सेल्स पकड़ी गई है. क्या पाकिस्तान की जो फोन कंपनीज है, सेलुलर कंपनीज है, उनकी जो इन्वॉल्वमेंट है? नहीं, फॉरेन सिम से पहले ही मैंने बात की. सर ये बताइएगा कि 10,000 से आम बंदा तो किस तरीके से गैंग ऑपरेट कर रहा था, कौन कौन से ममालिक से इन लोगों ने सिम परचेज की? देखें दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक हैं जिसमें, देखें नाम आप कंट्री का ना लें, मैंने पहले ही कहा कि कंट्रीज कोई हज़ारों से 10,000 सिम एक कंट्री से तो नहीं आई होंगी. यकीनन आप सब लोग जो भी बाहर की कंट्रीज के सिमें यूज़ करते हैं वो आपको यू आर अवेयर मोस्टली. देखिए एक तो ये लीगल भी कॉल सेंटर्स हैं और गैर कानूनी तो गैर कानूनी है, लेकिन ये फेडरल गवर्नमेंट ही इसको अप्रूवल देती है और फेडरल गवर्नमेंट के सर्टिफिकेट के बाद ही ये कॉल सेंटर्स खुल सकते हैं, उन्हीं की एनओसी से होते हैं और वही रेगुलेट कर रहे होते हैं. थैंक यू वेरी मच. सूबाई वज़ीर दाखिला ज़ियाल जार प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे. उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के लोगों के साथ फ्रॉड हो रहा था. कॉल सेंटर पर पाकिस्तानी लोगों के साथ फ्रॉड हो रहा था. एक कॉल सेंटर पर छापा मारा और कार्रवाई की गई. 19 मुकामी लोग उनके साथ काम कर रहे थे. गैर मुल्की लोग गैर कानूनी कॉल सेंटर्स चला रहे थे. नासरीन, कायद-ए-आज़म के सुनहरी उसूल दरख्शां कौमी मुस्तकबिल की ज़मानत. नौजवान उसूलों पर कारबंद रहीं. सदर आसिफ ज़रदारी वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का कायद-ए-आज़म के यौम पैदाइश पर पैगाम. कहा, कायद-ए-आज़म की क़यादत, विजन और रहनुमा उसूल चैलेंजेस से निमटने के लिए रहनुमाई फराहम करते हैं. चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो, वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का कहना था, कायद-ए-आज़म की ज़िंदगी कानून की बालादस्ती और हक गोई की रोशन मिसाल थी. सीनियर वज़ीर शर्जिल मेमन, वज़ीर बल्दियात नासिर शाह का भी बाबाए कौम को खैराज अकीदत. मुसल्लह अफवाज के सरबराहान का बाबाए कौम को खैराज अकीदत पेश. ISPR के मुताबिक चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, एयर चीफ और नेवल चीफ ने बाबाए कौम के यौम पैदाइश पर खुसूसी पैगाम जारी किया. ISPR के मुताबिक मुसल्लह अफवाज कायद-ए-आज़म की मजबूत, खुदमुख्तार और जमहूरी पाकिस्तान के लिए कोशा हैं. मुसल्लह अफवाज कायद-ए-आज़म के विजन से गैर मुतज़लज़ल वाबस्तगी का अदा करती हैं. अस्करी क़यादत का कहना है कि कायद-ए-आज़म के ईमान, इत्तेहाद और तंजीम के ज़री उसूलों पर क़ारिबंद हैं. अपने पैगाम में अस्करी क़यादत ने कायद-ए-आज़म की मिसाली क़यादत, ताइन पसंदी से रहनुमाई हासिल करने के आज़म का याद किया. मुसल्लह अफवाज हर चैलेंज से निमटने के लिए हमा वक्त तैयार और मादरे वतन की सरहदों के दिफा के लिए पुरअज़्म हैं. मुसल्लह अफवाज कौमी इस्तेहकाम, अमन और तरक्की के लिए पूरी लगन के साथ कोशा हैं. इल्म व आगाही को फ़रोग़ देने का मिशन. क्रिसमस के मौके पर सेंट पैट्रिक्स चर्च में किताबों का स्टॉल कायम. कुतुबीनी के शौकीन अफराद मुफ्त किताबें हासिल करने में मसरूफ़. मुंतज़मीन के मुताबिक इस इक़दाम का मकसद नौजवानों और बच्चों को किताबों की आदत डालना है. मज़ीद तफ़सीलात जानते हैं अक्सा शेख से. जी अक्सा, आगाह कीजिएगा.
جی بالکل، کرسمس کے موقع پر سینٹ پیٹرک چرچ میں کتابوں کی سبیل امام حسین لگائی گئی ہے، جہاں پر کتابیں مفت فراہم کی جا رہی ہیں۔ جو مطالعے کے شوقین افراد ہیں، کتب بنی کے شوقین افراد ہیں، وہ یہاں پر آ رہے ہیں، اسٹال کا وزٹ کر رہے ہیں اور اپنی پسند کی کتابیں لے کے جا رہے ہیں۔ منتظم ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ واجد، آپ ہمیں بتائیے گا کہ آپ یہ کتنے سالوں سے سینٹ پیٹرک چرچ میں کرسمس کے موقع پر اسٹال لگائیں؟ بہت شکریہ اقصیٰ، ہم یہ 8واں سال ہے جب ہم سبیل امام حسین کے نام سے کتابوں کی فری بکس اسٹال لگاتے ہیں، اور اس سال میں 6 مرتبہ جیسے آپ نے بتایا لگاتے ہیں۔ اور آج چونکہ کرسمس ہے اور سینٹ پیٹرس کے موقع پر ہم نے کرسمس کی بکس اور بچوں کی جو لٹریچر بکس ہیں وہ، اور کچھ انسائکلوپیڈیا، ڈکشنری، بائبلز وغیرہ اور جو جرنل بکس ہیں۔ آپ یہ سال بھر لگاتے ہیں، لیکن کیا سوچ کے آپ نے پہلی دفعہ یہ اسٹال لگایا تھا؟ کیا مقصد تھا؟ کیا دماغ میں آیا تھا کہ مجھے جو ہے سبیل امام حسین لگانی ہے اور سال میں ان تہوار کے اوپر اسی جگہ پر لگانی ہے؟ اچھا دیکھیں، جب مجھے یہ آئیڈیا آیا تھا 2018 میں، ایک سوشل میڈیا پہ پوسٹ پہ دوست ہیں ہمارے الیاس، ڈاکٹر الیاس، انہوں نے کہا کہ کوئی ایسی بک اسٹال ہونا چاہیے جہاں پہ کتابیں سستی دینی چاہیے۔ تو میں نے کہا سستی ہی کیوں، ہم فری کیوں نہ دیں۔ تو پھر ہم چونکہ ان ایونٹس وغیرہ میں کتابیں فروخت کی جاتی ہیں، لوگوں کو ذرا مہنگی لگتی ہیں، اور آپ کو پتہ ہے کتاب کلچر کم ہوتا جا رہا ہے، تو ہم نے کتاب کلچر کو بڑھانے کے لیے کتابیں فری ڈسٹریبیوٹ دینی شروع کر دیں۔ اور اب اتنا لوگوں کو علم ہو گیا، اتنا شعور ہو گیا ہے کہ ہمارے اسٹالس پر آ کے کتابیں فری لے کے جاتے ہیں۔ جی بالکل، کتابیں فری لے کے جا رہے ہیں، اور جہاں پر بچے بھی کھڑے ہوئے ہیں جو کہ اپنی پسند کی کتابیں خرید رہے ہیں۔ اگر میں ان بچوں سے بات کرنا چاہوں، آپ نے کون سی کتاب خریدی ہے؟ میں نے لیو کون سی کتاب خریدی ہے؟ کلرنگ بک. کلرنگ بک خریدی ہے۔ کتابیں ریڈنگ کرنے کا شوق ہے؟ یس. شوق ہے تو بچے ہوں بڑے ہوں وہ اپنی پسند کی یہاں سے کتابیں خرید رہے ہیں، کیونکہ ان کا جیسے کہنا ہے کہ مقصد یہی ہے، کتابوں کے شوقین افراد ہیں وہ یہاں پر آتے ہیں اور مفت کتابیں یہاں سے خرید کر لے کے جاتے ہیں۔ جی ملک بھر کی طرح کراچی میں بھی کرسمس کا تہوار جوش و خروش سے منایا جا رہا ہے۔ کرسمس کے موقع پر بچے منفرد انداز میں خوشیاں مناتے نظر آئے۔ تفریحی مقامات پر بھی رش، بچے چھٹی کے روز جھولوں سے لطف اندوز ہوتے دکھائی دیے۔ مزید جانتے ہیں محمد حماد سے جو بچوں کے درمیان موجود ہیں۔ جی حماد، آگاہ کیجیے گا۔ ملک بھر کی طرح کراچی میں بھی جو ہے کرسمس منائی جا رہی ہے، اور کرسمس جو کہ مسیح جو ہے وہ مسیحوں کا عید کا دن ہوتا ہے، جس کو بڑے شان و شوقت سے مسیح برادری جو ہے مناتے ہیں۔ میں اس وقت موجود ہوں کورنگی پر، اور کورنگی میں جو ہے آپ دیکھ سکتے ہیں سڑک پر یہاں پر جھولے لگے ہوئے، جس میں یہ جو ہے کرسمس منانے والے چھوٹے بچے جو کہ جو ہے وہ جھولے جھول کے جو ہے اس عید کو انجوائے کر رہے ہیں۔ مختلف یہاں پر جھولے ہیں، جس میں کشتی والا جھولا ہے، ڈولی والا جھولا ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے جمپنگ والا جھولا ہے۔ میرے کیمرہ مین عمران ہے، آپ کو دکھا سکتے ہیں یہاں پر جھولوں کی لائن لگی ہوئی ہے۔ ہمارے ساتھ کچھ بچے موجود ہیں، ہم ان سے بات کرتے ہیں۔ بات تو یہ ہم آتے ہیں، ہمارے جیزس کی برتھ ڈے ہوتی ہے، اسے ہم بہت اچھے سے جشن سے مناتے ہیں۔ یہاں پہ جھولے جھولتے ہیں، اپنے جیزس کا شکر کرتے ہیں، دعا کرتے ہیں، اچھے کپڑے پہنتے ہیں، چرچ جاتے ہیں، اور بس ایسے ہی عید ہی لیتے ہیں، غریبوں میں کھانا بانٹتے ہیں۔ ابو کے ساتھ کہاں کہاں جاتے ہو گھومنے اس دن کے موقع پر؟ ہم جھولوں میں جاتے ہیں اور یہاں پہ جھولتے ہیں، اور عیدی ہمیں ملتی ہے بس۔ کتنی عیدی جمع کی آپ نے اپنے رشتہ داروں سے، امی سے، ابو سے یا ماموں سے؟ ابھی تو ہمیں عیدی نہیں ملی، ابھی لیں گے ہم لوگ۔ کیا کرو گے عیدی؟ عیدی ہم جھولے جھولیں گے، رات کو باہر جائیں گے۔ آپ مجھے بتاؤ، آپ کیا کرتے ہو عیدی جو جمع ہوتی ہے بھائیوں سے، بہنوں سے یا امی ابو سے؟ ہم سیو کرتے ہیں، میں سیو کر کے رکھتا ہوں، جو میں بازار جاتا ہوں، میرے کو جو چیز پسند آتی ہے میں لے لیتا ہوں، ایسے سیو کر کے رکھنے چاہیے۔ آپ بتاؤ، ابھی یہاں پہ آپ لوگ جھولے جھول رہے تھے دوستوں کے ساتھ، تو کیسا لگتا ہے آج کا دن دوستوں کے ساتھ گھومنا پھرنا اپنے بھائیوں کے ساتھ؟ ہمیں بہت اچھا فیل ہوتا ہے، اور آج ہمارے جیزس کی برتھ ڈے ہے، اس لیے ہم لوگ اس وقت کرسمس کے دن پہ باہر جاتے ہیں، غریبوں میں کھانا بانٹتے ہیں، اور عیدی ہمیں ملتی ہے اور جھولے لیتے ہیں، اور اپنی جیزس کی برتھ ڈے بنا کے ان کا کیک کاٹتے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ اپنے اہل خانہ کے ساتھ جو عید مختلف انداز میں مناتے ہیں، گھومتے پھرتے ہیں۔ اور یہ بچے جو ہے وہ اپنے گھر والوں سے عیدی جمع کرنے کے بعد کوئی آئس کریم کھاتا ہے، تو کوئی یہاں پر ہمیں جھولے جو ہے وہ لیتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ جی ہیپی برتھ ڈے ٹو یو مرتضی وہاب۔ میئر کراچی نے زندگی کی 42 بہاریں دیکھ لیں۔ میئر کراچی 25 دسمبر 1983 کو پیدا ہوئے۔ مرتضی وہاب کراچی کی ترقی کے لیے دن رات کام میں مصروف ہیں۔ دوست احباب نے مبارکباد دی اور نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ ادھر کراچی میں تبلیغی اجتماع سے متعلق سیکیورٹی کے فل پروف انتظامات۔ منگو پیر میں اجتماع کے لیے سینکڑوں اہلکار تعینات۔ ویسٹ زون پولیس کے 2300 سے زائد اہلکار سیکیورٹی پر مامور ہیں۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں سلمان سلیم سے۔ جی سلمان، آگاہ کیجیے گا۔
देखिए बिल्कुल इस वक्त हम मंगोपीर कराची इज्तिमा के बाहर मौजूद हैं। आज शाम में जो है वो इज्तिमा का आगाज़ किया जाएगा। सिक्योरिटी प्लान मरतब किया जा चुका है। 2300 से ज़ायद पुलिस एहलकार और जवान सिक्योरिटी के ऊपर मामूर होंगे। 250 से ज़ायद ट्रैफिक पुलिस एहलकार जो है वो इस इज्तिमा गाह के अतराफ जो है वो रूट क्लियर करवाने के लिए अपनी ड्यूटी सर अंजाम देंगे। 21 गेट इज्तिमा गाह के बनाए गए हैं। तमाम गेटों के ऊपर पुलिस की नफरी जो है वो तैनात की गई है, जो कि यहाँ पे आने वाले मुतज़मीन की जो है वो चेकिंग की जाएगी और साथ ही जो है वो उनका सिक्योरिटी के हवाले से भी तमाम इंतजाम जो है वो देखेंगे। 10 से ज़ायद SHOs, 5 से ज़ायद SDPOs जो है वो सिक्योरिटी के ऊपर मामूर किए गए हैं, जबकि SSP वेस्ट, SSP सेंट्रल और DIG वेस्ट की जानिब से भी इस जगह का जो है वो मुआयना किया जाएगा और दौरा किया जाएगा। साथ ही अगर हम बात करते हैं पार्किंग की, तो 5 पार्किंग लॉट को मुख्तस किया गया है। ट्रैफिक पुलिस की जानिब से उन शहरियों को खबरदार किया गया है जो कि इज्तिमा गाह आएंगे, अगर उनकी मोटरसाइकिल रोड के ऊपर या नो पार्किंग में खड़ी होगी तो उनकी बाइक या कार को लिफ्ट कर लिया जाएगा। साथ ही 5 लिफ्टर बताए जा रहे हैं कि ट्रैफिक पुलिस के यहाँ पर मौजूद हैं। 2 चौकस उनकी जानिब से यहाँ पर मंगवाए गए हैं। DIG ट्रैफिक पीर मोहम्मद शाह साहब की जानिब से भी जो ट्रैफिक के इंतजामात हैं उसको बेहतर और मौसर बनाने के लिए प्रॉपर जो है वो रूट मैप भी जारी किया गया है। मंगोपीर आने वाली तमाम शाहराहों के ऊपर जो अहम शाहराह है उसको जो है वो हैवी ट्रैफिक के लिए बंद किया गया है। मेरे कैमरामैन आपको दिखा सकते हैं, ये मेन अहम शाहराह है इज्तिमा गाह की। यहाँ पर ट्रैफिक को जो है वो ममनू करार दिया गया है 3 रोज के लिए। ताहम इसी के साथ साथ जितने भी रोड इस इज्तिमा गाह की तरफ आते हैं, चाहे वो औरंगी टाउन से हैं या डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल की जानिब से आएँ या सुरजानी की तरफ से आएँ, तमाम रूट्स के ऊपर ट्रैफिक पुलिस और ज़िले पुलिस की जो इंतजामात हैं वो वहाँ पे मुकम्मल किए गए हैं और किसी भी नाखुशगवार वाक़े से निपटने के लिए RRF की इजाफी नफरी भी यहाँ पर जो है वो तलब की गई है, जो यहाँ पर 3 रोज़ जो है वो ड्यूटी सर अंजाम देगी। इसी के साथ अगर हम बात करते हैं दीगर जो है वो हमारे इदारों की, तो उनकी जानिब से भी सिक्योरिटी प्लान जो है वो अपने हिसाब से मरतब किया गया है। जी, और यहाँ आपको अपडेट करें, शहर में सरोज़ा तबलीगी इज्तिमा आज बाद नमाज असर से शुरू होगा और इख्तिताम इतवार की सुबह इज्तिमाई दुआ के बाद होगा। इज्तिमा की तैयारियों के हवाले से आलमी तबलीगी जमात ने इंतजामात मुकम्मल कर लिए हैं। क्या क्या इंतजामात किए गए हैं, जानते हैं अपने नुमाइंदे रिजवान अहमद से। जी रिजवान, बताइएगा इंतजामात के हवाले से। जी बिल्कुल, आलमी तबलीगी जमात के ज़ेर एहतमाम कराची का सह रोज़ा तबलीगी इज्तिमा जो है उसका आज बाद नमाज असर जो है बाकायदा आगाज़ होने जा रहा है। इस सिलसिले में अगर बात की जाए तैयारियों के हवाले से तो तमाम तर तैयारियाँ जो हैं वो मुकम्मल दिखाई देती हैं। आलमी तबलीगी जमात के इस इज्तिमा के हवाले से मंगोपीर टाउन में 450 एकड़ रकबे पर फैले इज्तिमा गाह में खैमों की बस्ती जो है वो आबाद हो गई है। इसी तरह 10 से 12 लाख अफराद की रिहाइश और सामान रखने वाली गुंजाइश जो है यहाँ पे 32,000 खैमे तैयार किए गए हैं। इज्तिमा गाह के 22 जो है दाखिली दरवाजे हैं, 50,000 अफराद के बेवक्त वज़ू का इंतज़ाम और 9,000 बैतुल ख़ला भी कायम किए गए हैं। बल्दियाती खिदमात के हवाले से क्या क्या काम किए गए हैं ये जानने की कोशिश करते हैं। UC1 के काउंसलर जावेद बरोई हमारे साथ मौजूद हैं। जावेद साहब, क्या क्या काम हुआ? सबसे पहले मैं मीडिया का शुक्रिया। जैसा कि आप देख रहे हैं, आज शाम 25 तारीख से 28 तारीख तक मंगोपीर टाउन में कराची सबसे बड़ा तबलीग इज्तिमा होने जा रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह टाउन चेयरमैन की सख्त हिदायत के मुताबिक हमने तमाम इंतजाम तकरीबन 90% कंप्लीट कर चुके हैं। मज़ीद कुछ रास्तों पे मोटेबल का काम चल रहा है और टाउन चेयरमैन की सख्त हिदायत के मुताबिक तमाम इदारे जिसमें सिंध पुलिस, रेंजर्स और ट्रैफिक का अमला सब हम माजी में जो हम देखते थे कि यहाँ पे कंप्लेन मिलती थी कि तजावीज़ात एकदम रोडों पर आ जाती थी जिसकी वजह से इज्तिमा का आने जाने में मुश्किलात होती थी लोगों को, उस पर चेक एंड बैलेंस कैसे होगा? नहीं, उसमें हम लोगों ने एक प्लान बनाया है अपना रेंजर्स और पुलिस और ट्रैफिक के साथ। इंशाल्लाह 20 तक तो हमने क्लियर कर दिए और इंशाल्लाह जैसे जैसे लोग आते जाएंगे इंशाल्लाह हम रोडों पर जो रोडे पतेले लगते हैं इंशाल्लाह आने वाले तमाम लोगों को कोई परेशानी नहीं होगा। सर बताइएगा, सेवरेज के हवाले से, पानी की फराहमी के हवाले से, लाइटिंग के हवाले से, पार्किंग के हवाले से क्या क्या हुआ? अल्हम्दुलिल्लाह सारी चीज़ें कंप्लीट हो चुके हैं। वाटर बोर्ड से भी हमारी मीटिंग हो चुकी है। पानी के हवाले से उन्होंने भी बिल्कुल हमें मुतमईन किया है कि कोई पानी की शार्टेज नहीं होगी। कि इलेक्ट्रिक की भी मीटिंग हो चुकी है, वो भी इंशाल्लाह 24 घंटे तक बिजली यहाँ पर मुयसर होगी। और सेवरेज का अगर लेने वो भी सारे सीधे हो चुके हैं और इंशाल्लाह हमारे पास अगर कोई भी इशू हो जाता है वाटर बोर्ड की गाड़ियाँ भी हमारे पास है। इंशाल्लाह कोई भी परेशानी नहीं होगी। परेशानी नहीं होगी। और ये मेरे अकब
اب میں جو ہے آپ کو پارکنگ دکھائی دے رہی ہے. 3500 کے لگ بھگ بتایا جاتا ہے کہ گاڑیاں یہاں پر پارک کرنے کی گنجائش ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر اس اجتماع کی جو ہے وہ دیگر سروسز کے حوالے سے اجلاس کی بات کی جائے تو ڈی سی ویسٹ جو ہے کافی سرگرم ہم کو دکھائی دیے تھے یہاں پہ انتظامات کے حوالے سے, اور اب تک کسی قسم کی کسی شکایت کا جو ہے وہ سامنے نہیں آ سکی ہے. جی, خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو اپڈیٹ کریں گے. سندھ حکومت کا بلدیاتی قانون میں تبدیلی کا فیصلہ. نیا قانون جلد سندھ کابینہ کے اجلاس میں پیش کیا جائے گا. کابینہ کی منظوری کے بعد سندھ اسمبلی میں ترمیم پیش کی جائے گی. نئے قانون کے تحت ڈپٹی میئر اور وائس چیئرمین کے اختیارات میں اضافہ ہوگا. مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے عاجز جمالی سے. جی عاجز, اپڈیٹ کیجیے گا اس حوالے سے. جی ہاں, دیکھیں یہ کافی عرصے سے سندھ حکومت اس پر کام کر رہی تھی کہ بلدیاتی جو قانون ہے اس کو تبدیل کیا جائے. ذرائع بتا رہے ہیں کہ اس پہ سندھ حکومت کا اتفاق ہو چکا ہے کہ اب بلدیاتی قانون کو تبدیل کیا جائے. سندھ کابینہ میں اس کی سمری پیش کی جائے گی. اس کے بعد کابینہ کی منظوری کے بعد اسمبلی میں ایک بل پیش کیا جائے گا. ہمیں ذرائع بتا رہے ہیں کہ جو نیا قانون آ رہا ہے اس میں ڈپٹی میئر اور وائس چیئرمین کے اختیارات میں اضافہ ہوگا. جو کاؤنسلوں کی صدارت ہوتی ہے جو اس وقت میئر اور چیئرمین کر رہے ہوتے ہیں, تو نئے قانون کے تحت ڈپٹی میئر اور وائس چیئرمین جو ہے اجلاس کی صدارت کریں گے. بلدیاتی کاؤنسلوں کی مدت ختم ہونے کے بعد موجودہ قانون کے مطابق ایڈمنسٹریٹر مقرر ہوتے ہیں. اب یہ تجویز دی گئی ہے کہ ایڈمنسٹریٹر مقرر نہ کیے جائیں, یا تو نئے انتخابات تک موجودہ بلدیاتی کاؤنسلوں کو برقرار رکھا جائے, یا پھر نگران جو ہے بلدیاتی میئر اور چیئرمین مقرر کیے جائیں. یہ بھی ایک تجویز ہے. صوبائی مالیاتی کمیشن کو بھی بااختیار بنانے کی ایک تجویز ہے, چونکہ حکومت پر اپوزیشن کا دباؤ ہے کہ آرٹیکل 140A کے تحت بلدیاتی اختیارات دیے جائیں. تو اب شاید فیصلہ یہ ہو رہا ہے کہ آرٹیکل 140A کے بجائے حکومت اپنے نئے قوانین کے ساتھ ترامیم کرنا چاہ رہی ہے. جی ٹھیک ہے عاجز جمالی, آپ کا شکریہ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرنے کے